قوم العلا میں میرا کیا ہوں مردان کے تعلق ہے میرا اور میں ادھر یہ گلے کا کام کرتا ہوں میں ادھر مہنگائی بہت زیادہ ہے اور اس دور میں مہنگائی بہت ہے اور ہم 3000 روپے کا تروڑا ہے 500 روپے کا کی ہے ہم بہت مشکل سے ادھر روزی کما رہے ہیں چلو اللہ دینے والا رزق دے گا لیکن اب اپنا محنت کرتے جو نصیب میں ہوگا وہ اللہ دے گا